ناظرین شبین جام اپنے یوٹیوب چینل شبین میڈیا سے آج میں جس ٹاپک پر آپ سے بات شیئر کر رہا ہوں بڑی افسردہ خبر ہے انتہائی غمگین خبر ہے آپ کو بھی سن کر آپ کے رونگنے کھڑے ہو جائیں گے آپ سوچنے پر مجبور ہو جائیں گے کہ یہ دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے یہ کیا ہو گیا ہے یہ کس طرح ہو گیا یہ مکمل آپ نے ٹاپک سننا ہے پھر سوچنا ہے سمجھنا ہے کہ ایک بد بخت بیٹا اپنی ماں کو کیسے قتل کر سکتا ہے کلہاریوں کے وار سے کیسے اس کو مار سکتا ہے ناظرین ایک جاندار جو ہوتا ہے جانور جو ہوتا ہے نا وہ بھی اپنی اولاد سے بہت پیار کرتا ہے آپ کبھی گائے کا بچہ دیکھیں کبھی گائے کے پاس جائیں اس کے بچے کو اٹھا کر دیکھیں آپ کو گائے بتا دے گی کہ میں اپنے بچے سے کتنا پیار کرتی ہوں کبھی بکری کے بچے کے پاس جائیں کبھی بھینس کے بچے کے پاس جائیں اس طرح آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کس طرح ایک ماں اپنے بچے سے پیار کرتی ہے اسی طرح جو انسان جو ہے نا انسان کی جو والدہ ہے انسان کی جو ماں ہے نا وہ بھی بہت زیادہ اپنے بچے سے پیار کرتی ہے لیکن یہ آپ کو سن کر بڑی حیرت ہو گئی کہ ایک بیٹے نے اپنی ماں کو قتل کر دیا ہے اور یہ اگر دیکھا جائے نا سب سے جو ظالم چیز ہے نا وہ انسان ہے کہ ایک انسان ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے اشراف المخلوقات بنایا لیکن تمام چیزوں سے افضل بنایا لیکن اس نے اپنی ماں کو قتل کر دیا ہے کیسے قتل کیا ہے ناظرین یہ ضلع بکر کی تحصیل ہے منکیرا اور حیدرآباد نوائی علاقہ حیدرآباد تل ہے جہاں پہ ایک بدبخت بیٹے نے اپنی پینتالیس سالہ ماں منظورہ مائی کو قتل کر دیا قتل کیسے کیا جی قتل ایسے کیا کہ گھر میں معمولی سا جھگڑا ہوتا ہے تلخ کلامی ہوتی ہے اچھا اس نے اپنی ماں کو قتل تو کیا لیکن اس کی ماں کی پھر فریاد کیا تھی معمولی سا جھگڑا ہوتا ہے اور کلہاریوں کے وار سے دردناک شدہ سے اس بدبخت بیٹے نے اپنی ماں منظورہ مائی کو قتل کر دیا ہے قتل کیا نہیں زخمی حالت میں تھی جب وہ ہسپتال پہنچی زخمی حالت تھی جب اس کو ٹریکچر پر لے کر جا رہے تھے تو وہ جب ہسپتال والے عملے کو آس پاس کے لوگوں کو بلا رہی تھی اور جب وہ بلا رہی تھی تو وہ یہ کہہ رہی تھی کہ میرا بیٹا جذباتی ہے اس کا خیال رکھنا اس کو روٹی کا خیال رکھنا وہ بہت جلدی جذباتی ہو جاتا ہے اس میں صبر نہیں ہے آپ میں اس کو معاف کرتی ہوں لیکن اس کی روٹی کا بھی خیال رکھنا یہ کون کہہ رہی ہے ایک ماں اپنے بچے کے بارے میں کہہ رہی ہے مطلب ماں کتنا پیار کرتی ہے اپنے بچے سے اپنی اولاد سے یہ آپ کو بعد میں پتہ چلتا ہے جب ان کی اپنی اولاد ہوتی ہے تو پھر وہ سوچتا ہے کہ میری ماں نے کتنا مجھ سے پیار سے پالا جب بندہ اپنی اولاد کو پالتا ہے لیکن اس بدبخت کو تھوڑا سا بھی صبر نہیں آیا معمولی سی پر اس نے اپنی ماں کو قتل کر دیا لیکن اس کی ماں کے دیکھے کیسے کتنے کیسے الفاظ تھے کہ اس کو اپنی زخموں کی شدت نہیں یاد آ رہی تھی اس کے زخم اتنی شدت سے بھرے ہوئے تھے جسم لہو لہو تھا خون آ رہا تھا جسم سے پورے ہسپتال خون سے بھری ہوئی تھی کہ اس کا خون بہ رہا تھا لیکن وہ اپنے بیٹے کو یاد کر رہی تھی کہ میرے بیٹے کو میں معاف کرتی ہوں اور اس کے کھانے پینے کا خیال رکھنا وہ جذباتی ہے اب وہ سب کو گواہ بنا کر کہہ رہی تھی کہ لوگ سن لیں اس کو مطلب مشکل میں نہ ڈالیں اور اس کو مطلب میں معاف کر رہی ہوں لوگوں کے سامنے کہہ رہی تھی وہ کس قدر اپنے بیٹے سے اولاد پیار کرتی ہے یہ ہمیں دیکھ کر اندازہ ہو گیا ہے کہ وہ بندہ اپنی ماں کو کلہاریوں سے زخمی کرنے کے بعد مطلب مارنے کے بعد بھاگا لیکن پھر وہ پولیس کے ہتھے اب چڑھ گیا ہے اب جو متعلقہ تھانہ ہے وہاں پولیس کی وہ تحویل میں ہے اس کا مقدمہ بھی درج ہو گیا ہے تین سو دو اور وہ مکمل طور پر پولیس کی حراست میں ہے لیکن ہم یہ ہمارا مقصد یہ تھا کہ ایک ماں اپنے بچے سے کس قدر پیار کرتی ہے اور ایک بیٹے نے اپنی ماں کے ساتھ کتنا بڑا ظلم کیا ہے کہ اس وقت کتنا پریشانی کا عالم محلے میں سوگوار علاقے میں گاؤں والے سب پریشان کہ ایک بیٹے نے اپنی ماں کو قتل کر دیا یہ میں نے سوشل میڈیا پہ نیوز دیکھی مختلف ویڈیوز دیکھی کافی پریشانی آئی ساری رات نیند نہیں آئی کہ ہم کس قدر ہمارا معاشرہ کہاں سے کہاں چلا گیا ہے پریشانی میں مبتلا ہو گیا جتنے لوگ تھے سب پریشان تھے لیکن ہماری قوم ایستا ایستا پتہ نہیں کہاں جا رہی ہے کہ اپنی ماں پاپ کا فکر نہیں ہے تھوڑی سی کلامی پر ہم لوگ صبر نہیں کر سکتے اس ماں کا خیال نہیں کر سکتے جس نے ہمیں نو مہینے پیٹ میں رکھا پتہ نہیں کیسے دن گزارے ہوں گے کس طرح پالا ہوگا کس طرح ہم پریشانی کے عالم میں ہمیں جوان کیا ہوگا لیکن ہم برہاپے میں اس طرح اپنی ماں کو اگر کوئی قتل کر دے اپنی ماں کا خیال نہ رکھے تو اس قوم پر زوا لیا گا تو یہ سوچنے والی بات ہے پریشانی والی بات ہے آپ لوگوں کو خیال کرنا چاہیے اپنے والدین بزرگوں کا اب وہ کیا وہ سوچ رہا گا اب وہ جیل میں ہے اس کو پتہ نہیں کیا سزا ملتی ہے لیکن اس کو صبر نہیں تھا اپنی ماں کے ساتھ اس طرح لیکن ماں کا پیار دیکھیں چلو دوستو میرا میں نے کا مقصد یہ تھا کہ آپ لوگ بھی اپنے والدین اپنی والدہ اپنے عزیزوں کا خیال رکھیں آپ ہمیں اللہ تعالیٰ نے انسان بنایا ہے ہمیں اب فکر کرنی چاہیے ہمیں اس ماحول میں رہنا سیکھنا چاہیے صبر برداشت کرنا چاہیے.